السلام علیکم۔ آج میں آپ کو جو کہانی سناؤں گی وہ ایک طوطے کی ہے۔ طوطا کس کو کہتے ہیں بھلا؟ طوطا کہتے ہیں پیرٹ کو۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو صوفی ہوتے ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر ہم کو اللہ میاں کے کلوز جانا ہوتا ہے تو ہم کو ایک دفعہ مرنا ہوتا ہے۔ یہ کیسی بات ہوئی؟ سب سے پہلے تو آپ کو صوفی کا مطلب میں بتا دوں۔ صوفی وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ میاں کے کلوز جا چکے ہوتے ہیں اور اللہ میاں سے وہ باتیں بھی کرتے ہیں۔ تو انہوں نے جو اللہ میاں کے کلوز جانے کا طریقہ بتایا ہے وہ یہ بتایا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو، اپنی وشز کو، اپنی ڈریمز کو وہی رکھنا ہے جو خدا تعالیٰ کی وشز ہوتی ہیں۔ یعنی اپنے اندر جب کوئی چیز آپ کو دل کر رہا ہو کہ ہم نے یہ کرنا ہے تو پہلے ہم نے یہ سوچنا ہوتا ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کے لیے ہے کہ نہیں ہے، اور اگر نہیں ہے تو بس اس کو ختم کر دینا ہوتا ہے۔ پھر ہم اپنے اس کیج سے نکل جاتے ہیں، اپنے برین میں جو ہم نے اپنے لیے بنایا ہوا ہوتا ہے۔ خیر، اب میں آپ کو سٹوری جو ہے وہ ایک طوطے کی سناتی ہوں۔ ایک شخص تھا اور اس کے پاس ایک طوطا تھا اس کے گھر میں۔ جو پیرٹ تھا نا، آپ کو پتہ ہے میرے پاس بھی ایک پیرٹ ہوتا تھا، اور وہ پیرٹ جو تھا وہ ہم نے بھی کیج میں رکھا ہوتا تھا۔ اور وہ کیا کھاتا تھا؟ وہ چلیز کھاتا تھا، وہ گوآوا کھاتا تھا، اور بڑا کیوٹ سا وہ پیرٹ ہوتا تھا، وہ ہم سے باتیں بھی کرتا تھا۔ اور جب وہ اپنے پاؤں سے پکڑ کے چلیز کھاتا تھا نا تو میں سمجھتی تھی کہ وہ ساری چلی کھا جائے گا، لیکن وہ ایسے نہیں کرتا تھا۔ وہ اس کا کور اوپر کا گرین والا توڑ کے نیچے پھینک دیتا تھا اور اس کے سیڈز کھا لیتا تھا۔ ہے نا کیسی بات ہوئی؟ چلو میں آپ کو سٹوری سنا رہی تھی۔ ایک شخص کے پاس ایک پیرٹ ہوتا تھا، اور وہ ایک دفعہ سفر کے لیے، ایک جرنی کے لیے جا رہا تھا۔ اس نے اپنے طوطے سے کہا، میں جا رہا ہوں، کچھ کہنا ہے آپ نے بھی؟ تو طوطے نے کہا کہ آپ ایک جگہ جاؤ گے، جہاں آپ جا رہے ہو وہاں پہ دور ایک جگہ پہ بہت بڑا سا گارڈن ہے، وہاں بہت سارے درخت ہوں گے، آپ وہاں سے گزرنا، آپ وہاں سے جب آپ سارا واک کر لو گے تو آپ کو ایک بڑا سا درخت ملے گا اور اس پہ بہت سارے طوطے ہوں گے۔ آپ نے میرا یہ میسج ان طوطوں کا دینا ہے اور ان کو یہ کہنا ہے کہ تم بہت خوش نصیب ہو، تم لوگوں کا سب کا بہت اچھا گڈ فارچون ہے کہ تم کھلی ہوا میں آزادی کے ساتھ فریلی زندگی بسر کرتے ہو، اور ایک میں بے نصیب ہوں، یعنی کہ میرا تو فارچون اچھا نہیں ہے کہ میں قید میں ہوں، یعنی کہ میں کیج میں ہوں۔ اور جب وہ شخص اس درخت کے پاس پہنچا، پھر یہ آدمی وہ گیا، اس نے جا کے جو ہے وہ سارا گارڈن کراس کیے اور پھر وہ واک کیا، اس نے ڈھونڈا، پھر اس کو اچانک وہ ایک بڑا سا درخت مل گیا اور اس کے اوپر جو تھے وہ بہت سارے طوطے بیٹھے ہوئے تھے۔ اس نے کہا سب طوطوں کو کہ آپ کا فرینڈ میرے پاس ہے، اور اس نے جو ساری کی ساری جو اس کا میسج تھا وہ طوطوں کو دے دیا۔ جب وہ میسج طوطوں کو دے دیا تو اس نے کیا دیکھا کہ اس میں سے ایک طوطا جلدی سے گر گیا، اور وہ پھڑک کر جو ہے وہ بڑا بے چین ہو کر اس نے جان دے دی، ڈیتھ ہو گئی اس کی۔ اس کو یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوا کہ اس نے یہ سٹوری ساری اس کے میسج دیا اور میسج کے بعد ایک طوطے کی ڈیتھ ہو گئی، لیکن وہ کیا کر سکتا تھا؟ اس نے دیکھا، پھر وہ واپس آ گیا۔ جب وہ سفر سے، اپنی جرنی سے واپس آیا تو اس نے جو اس کے گھر میں طوطا تھا نا، اس کو اس نے یہ ساری سٹوری سنائی، اور اس نے افسوس کیا کیونکہ وہ بھی سیڈ تھا، اور اس نے یہ ساری بات بتائی کہ اس طرح سے میں نے یہ ساری سٹوری سنائی، یہ ساری کی ساری آپ کا میسج دیا تھا، اور میسج جو ہے وہ جب اس نے سن لیا تو وہ سنتے ہی وہ طوطا بھی جو پنجرے میں تھا، جو اس کے گھر میں تھا، وہ بھی پھڑک کے اس کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ دیکھ کر اس آدمی کو اور بھی افسوس ہوا
کہ یہ میسج دینے سے پہلے ایک کی ڈیتھ ہوئی اور پھر دوسرے کی ڈیتھ ہو گئی، اور اس کو یہ بھی افسوس ہوا کہ دو طوطے جو ہیں اس کی بات کی وجہ سے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ خیر پھر اس نے اس طوطے کو پنجرے سے مردہ سمجھ کر باہر پھینک دیا۔ ابھی اس نے طوطے کو باہر پھینکا تھا تو پتہ ہی کیا ہوا، وہ طوطا اڑا اور اڑ کے دیوار پر بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ نہ اصل میں وہ طوطا مرا تھا اور نہ میں مرا۔ میں نے تو اس سے ایک طریقہ پوچھا تھا کہ میں اس امپریزمنٹ سے، میں اس قید سے آزادی کیسے حاصل کروں، اور اس نے مجھے طریقہ بتایا تھا، اور اس نے یہ بتایا تھا کہ فری پتہ ہے کیسے ہوتے ہیں، فری تو ایسے ہی ہوتے ہیں کہ جب ہم مر جاتے ہیں۔ تو میں نے بھی ایک طرح سے آپ کے سامنے ایک ڈرامہ کیا، اور میں جو ہوں میں نے شو کیا کہ میری ڈیتھ ہو گئی ہے اور آپ نے مجھے فری کر دیا۔ اسی طرح جب ہم اپنے دماغ کی، اپنی سوچ کی جو پرزن ہے اس سے نکلنے کے لیے ہم کو اپنے دماغ کو، اپنے آپ کو ختم کرنا پڑتا ہے، اس کی ڈیتھ ہوتی ہے، پھر ہم اللہ میاں کے پسند کی چیزوں کی طرف سوچ کے جاتے ہیں اور اللہ میاں کے کلوز جاتے ہیں۔ جو ہم نے چیزیں سوچنی ہیں، جو ہم نے چیزیں کرنی ہیں، سب سے پہلے یہ سوچنا ہے کہ کیا یہ اللہ میاں کو پسند ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر اس کی ڈیتھ کر دینی ہے، اس کو ہم نے آگے نہیں لے کے جانا۔ ٹھیک ہے؟ مزہ آیا نا؟ چلیں ٹھیک ہے، پھر ہم اگلی دفعہ ایک اور کہانی لے کر آئیں گے۔ جزاک اللہ، فی امان اللہ۔